الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، محترم بھائیو، بزرگو، نوجوان ساتھیو، پیارے بچوں، ماں اور بہنوں، دسویں پارے کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. دسویں پارے کے آغاز میں مال غنیمت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. یہ مال غنیمت کیا چیز ہے؟ مال غنیمت اس مال کو کہتے ہیں جو مال کافروں کے ساتھ لڑائی کرنے کے بعد، جنگ کرنے کے بعد، کافر جنگ میں چھوڑ جائے اور مسلمانوں کے ہاتھ لگے، اس مال کو مال غنیمت کہتے ہیں. اس مال غنیمت کے اندر خمس یعنی پانچواں حصہ اللہ کا، رسول اللہ کا، قرابت داروں کا، یتیموں کا، مسکینوں کا اور مسافروں کا. اصل ہوتا یہ تھا کہ جو مال غنیمت ہوتا پورا کا پورا، جتنا بھی ہو، چاہے وہ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو، قیمتی ہو یا غیر قیمتی، تمام مال غنیمت کو ایک جگہ جمع کیا جاتا تھا اور اس کے پانچ حصے کیے جاتے. پانچ حصوں میں سے چار حصے مجاہدین میں تقسیم کیے جاتے، اور مجاہدین میں بھی جو پیادے ہوتے یعنی پیدل چل کر کے جہاد کرتے، ان کو ایک حصہ ملتا تھا، اور جو سوار ہو کر کے آتے تھے ان کو تین حصہ ملتا. تو چار حصہ مجاہدین میں تقسیم ہوتا تھا، اور ایک حصہ جو خمس کہلاتا، وہ اللہ کا، رسول اللہ کا، اور قرابت داروں کا، مسافروں کا، یتیموں کا اور مسکینوں کا. گویا کہ خمس میں بھی پھر پانچ حصے کیے جاتے. ٹوٹل مال غنیمت میں پانچ حصے، چار حصے مجاہدین کو اور ایک اللہ رسول کے لیے. اب جو پانچواں حصہ جس کو خمس کہتے ہیں، اس کے بھی پھر پانچ حصے کیے جاتے تھے. ان میں سے پانچ حصوں میں سے ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوتا، ایک اللہ کا ہوتا. ویسے اللہ کے لیے تو کوئی چیز نہیں ہے، اللہ سب چیز کا مالک ہے، تو یہ سب کچھ اللہ ہی کا ہے، لیکن اللہ کے لیے تبرک کے طور پہ. اور ایک حصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حصے کو اپنے پاس رکھ کر کے پھر بعد میں وہ بھی مسلمانوں کے فائدے کے لیے، عامۃ المسلمین، مسلمانوں کے فائدے کے لیے وہ خرچ کر دیتے تھے. غریب مسکین کوئی مانگنے آتا، آپ ان میں سے خرچ کرتے، اس کو ختم کر دیتے. اور ایک حصہ پانچویں حصے میں سے، خمس میں سے، ایک قریبی رشتہ داروں کو دیا جاتا، تیسرا حصہ مساکین کو دیا جاتا، مسکین کو، چوتھا حصہ اور ان لوگوں کو دیا جاتا جو یتیم ہوتے خمس میں سے، اور پانچواں حصہ مسافروں کو دیا جاتا. کل ملا کر کے خمس یعنی پانچویں حصے کے بھی پانچ حصے بنتے، اور اس طرح سے مکمل طور پر خمس تقسیم کیا جاتا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا، الخمس مردود علیکم، کہ خمس بھی تمہارے اوپر ہی خرچ کیا جائے گا. میں کوئی اپنے فائدے کے لیے یا اللہ تعالیٰ نے میرے فائدے کے لیے نہیں رکھا ہے، بلکہ یہ بھی مسلمانوں کے فائدے کے لیے خرچ کیا جاتا. تو اللہ تعالیٰ نے دسویں پارے کے آغاز میں، ابتدا میں کہا، واعلموا انما غنمتم من شيء، جان لو کہ جو چیز مال غنیمت میں سے آتی ہے، جو چیز بھی ہوتی ہے، جو بھی مال ہوتا ہے، فان للہ خمسہ، تو اس کا پانچواں حصہ للہ اللہ کے لیے، وللرسول رسول کے لیے، ولذی القربہ قرابت داروں کے لیے، والیتامى اور یتیموں کے لیے، والمساکین مسکینوں کے لیے، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے. یہ پانچ حصے خمس کے ہوتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے لوگوں کے درمیان خرچ کر دیا کرتے تھے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی جنگ کے آداب سکھا رہا، جنگ کیسے کی جائے گی
اور جنگ میں کیا چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک تو اولاً تو تم کسی سے بھیڑو مت، کسی سے لڑائی جھگڑا نہ کرو، اور اگر جب لڑائی ہو جائے، جنگ چھڑ جائے کسی کے ساتھ، دشمن کے ساتھ، تو پھر ان چند باتوں کا خیال کرو. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فاثبتوا، تو تم اس زمین کے اندر یا اس میدان میں جہاں جنگ ہو رہی ہے وہاں ٹھہر جاؤ، جم جاؤ، ڈٹ جاؤ. وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. بڑی عجیب و غریب بات ہے، ایک طرف جنگ ہو رہی ہے، دشمن سامنے ہے، دشمنوں سے لڑائی ہے، اور اللہ کہتا ہے کہ کثرت سے ذکر کرو. ذکر اور جنگ میں بڑا گہرا ربط ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ صرف انسان اپنے ظاہری وسائل پر بھروسہ کرتے ہوئے جنگ اور لڑائی نہ کرے، ورنہ ہار جائے گا. ظاہری اسباب جو وسائل ہے، ہتھیار ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ روحانی اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو طریقہ بتایا ہے اس کو بھی اپنائے، یعنی ذکر و اذکار بھی کرے، کثرت سے ذکر کرے، تاکہ اللہ کی مدد شامل حال رہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فتح اور نصرت مسلمانوں کو عطا فرماتا ہے. تیسری بات، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم لوگ اللہ کی اور رسول کی اطاعت کرو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا، اور تم آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑنا چھوڑ دو، بند کر دو، جھگڑو مت، لڑائی مت کرو. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اگر تم لڑو گے تو تم پھسل جاؤ گے اور تم دشمن سے ہار جاؤ گے، اور وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تم اپنے دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکو گے. گویا کہ جنگ کرنے کے کئی ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے طریقے بتائے، اور کئی ایک باتیں جنگ کے موقع پر مسلمانوں کو سامنے رکھنی ہے. نمبر ایک، پہلی بات پھر سے یاد دہانی کے طور پر، جب جنگ میں میدان میں آئے تو مکمل طور پر اچھی طرح سے وہاں جم جائے، ٹھہر جائے. نمبر دو، اللہ کا ذکر کثرت سے کریں. نمبر تین، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے. یہ کیوں ضروری ہے؟ جب اللہ رسول کسی کام میں فیصلہ کرنے کا حکم دے دے اور کوئی فیصلہ دے دے تو پھر مسلمانوں کو اس پر عمل کرنا چاہیے، ورنہ وہ جیتی ہوئی جنگ ہار جائے گا. جیسا کہ غزوہ احد، اس کی مثال ہمارے سامنے ہے، میں نے چوتھے پارے میں اس کی طرف کچھ اشارہ کیا تھا. اسی طرح سے چوتھی چیز، اختلاف نہیں کرنا ہے. اگر کسی جنگ کا امیر اور سپہ سالار کسی کو بنا دیا گیا تو اس سپہ سالار کی ماتحتی میں جنگ کرنا ہے، لڑنا ہے، اور دشمن کے مقابلے میں کھڑا ہونا ہے. اسی طرح سے پانچویں چیز، کہ پیچھے نہیں ہٹنا. اب جب جنگ ہو گئی، جنگ چھڑ گئی اور ہم دشمن کے سامنے کھڑے ہو گئے، تو پھر وہاں سے اب یا تو جیت کے آنا ہے یا تو کٹ کر کے مر جانا ہے، شہید ہو جانا، پیچھے نہیں ہٹنا. وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اللہ نے کہا اگر تمہارے قدم میں لڑکھڑاہٹ اور تم اگر اپنی جگہ سے ہٹ گئے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی اور تم وہاں پر قتل کر دیے جاؤ گے، مار دیے جاؤ گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگ کرنے کے کچھ آداب ہمیں اور آپ کو بتائیں. اسی طرح آخر میں بتایا وَاصْبِرُوا، وہاں پر صبر بھی کرنا ہے، ڈٹے بھی رہنا ہے. ان اللہ مع الصابرین، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں اور ڈٹنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ کا ساتھ، اللہ کی مدد ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں، جو جنگ میں ڈٹ جانے والے ہوتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جنگ کے موقع پر ان چند آداب کا خیال رکھنا چاہیے، ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے اور اسی کے مطابق اسے جنگ کرنا چاہیے، لڑنا چاہیے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نئی سورت کی ابتدا کی، سورہ براہ. سورہ برات کے آغاز میں بسم اللہ کیوں نہیں ہے؟ بعض لوگ اس کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ سورہ برات کے آغاز میں بسم اللہ اس لیے نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناراضگی میں نازل فرمایا. غلط ہے، غصے کی حالت میں نازل فرمایا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہتان ہے، بہتان ہے. ایک بڑی تعداد یہ کہتی ہے سورہ برات کے آغاز میں، شروعات میں بسم اللہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو غصے میں
اور ناراضگی میں نازل فرمایا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ سنت رسول سے اس کے بارے میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ملتی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے بسم اللہ کیوں نہیں ذکر کیا؟ سلسلے میں مفسرین کے کئی اقوال ہیں، کئی باتیں ہیں، تو سب سے زیادہ راجح اور صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ سورہ انفال اور سورہ براءت ان دونوں کا مضمون ایک ہی ہے، یعنی غزوہ بدر کے تعلق سے سورہ انفال کے اندر باتیں ذکر کی گئی، اور وہی باتیں، کچھ باتیں جو باقی رہ گئی تھی وہ سورہ براءت کے اندر ذکر کی گئی۔ راجح بات یہی ہے کہ دونوں کا مضمون ایک ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے بیچ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر نہیں کیا، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم فصل کے لیے آتا ہے، جدا کرنے کے لیے، کسی سورت کو دوسری سورت سے، کسی آیت کو دوسری آیت سے جدا کرنے کے لیے آتا ہے، لہذا اللہ تعالی نے یہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر نہیں کیا۔ اسی سورت کے، سورہ براءت کے آغاز میں اللہ تبارک و تعالی نے ابتدا میں مشرکین کے تعلق سے، کفار کے تعلق سے بہت سخت رویہ اختیار کیا، اور کہا تھا کہ جہاں یہ ملے ان کو پکڑو، اور پکڑ کر کے ان کو محصور کرو اور ان کو قتل کر دو۔ تو یہ ابتدائی دور میں تھا، بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا کہ جہاں کفار ملے وہاں پر قتل کرنا ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کو دعوت دینا ہے، تبلیغ کرنا ہے، انہیں اسلام کی دعوت دینی ہے۔ اس کی مثال آپ کو ہمیں اس حدیث کے اندر ملے گی، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن کی طرف جب داعی بنا کر کے بھیجا، تو آپ نے معاذ بن جبل سے کہا تھا کہ معاذ، جب یمن کی طرف داعی بنا کر کے بھیجے جا رہے ہو تو تم کیا کہو گے، کیا دعوت دو گے؟ تو سب سے پہلے اللہ کی طرف بلانا، قرآن، اللہ کا کلام قرآن مجید کی طرف دعوت دینا، توحید کی طرف دعوت دینا۔ بہرحال وہ لمبی حدیث ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ اب وہ حکم باقی نہیں رہا، اور بعض ہمارے بھائی جو غیر مسلم ہیں، جو تشدد کرتے ہیں اسلام کے خاطر، وہ اسی آیت کریمہ کو بطور دلیل پیش کرتے ہیں کہ قرآن میں یہ آیت کریمہ موجود ہے کہ جہاں کفار اور مشرکین ملے ان کو پکڑو، اور پکڑ کے مارو، قتل کرو۔ تو یہ یاد دہانی کے لیے، آپ کے ذہن و دماغ میں بات بٹھانے کے لیے کہ یہ حکم پہلے تھا، بعد میں منسوخ ہو گیا، اب ایسا نہیں ہے، بلکہ اب کیا کریں گے، دعوت دیں گے کافر کو، مشرک کو، سب سے پہلے اسلام کی دعوت دیں گے، اس کے بعد آگے کے اسٹیپ ہے۔ اسی آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالی نے کہا کہ اگر یہ توبہ کر لیں اور نماز کی پابندی کریں، فخلوا سبیلہم، تو ان کے راستے چھوڑ دو۔ دیکھیں دو باتوں کو اللہ نے ذکر کیا، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزکاة، اور زکاة دے، فخلوا سبیلہم ایک آیت میں، اور ایک آیت میں اگلے صفحے پر، فإخوانکم فی الدین، تو وہ تمہارے دینی بھائی کہلائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے تین باتوں کو ذکر کرتے ہوئے کہا، اگر مشرک اور کافر توبہ کر لیں، نماز کی پابندی کرے اور زکوٰۃ دے، تو وہ تمہارے بھائی ہیں، ان کا راستہ چھوڑ دو، یعنی اب ان کو روکو مت، ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا مت کرو، ان سے جنگ مت کرو۔ میرے بھائیو، یہاں رک کر کے ایک بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ توبہ یقیناً ایک کافر ہے، مشرک ہے، اس کے لیے ضروری ہے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے، وہ سچی توبہ کرے اور دائرہ اسلام میں داخل ہو، اور اگر وہ کلمہ پڑھتا ہے تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا اور روزے کا حکم دیا۔ یہ معلوم ہوا کہ اگر نماز اور روزہ، زکوٰۃ کسی کے یہاں نہیں ہے، نماز اور زکوٰۃ اگر دو چیزیں کسی شخص کے یہاں نہیں ہیں، تو فإخوانکم فی الدین، وہ تمہارے دینی بھائی نہیں ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، ان لوگوں کے راستے چھوڑنے کا جو حکم کہا ہے، تو تین بنیاد پر، توبہ، نماز اور زکوٰۃ، اگر ان تینوں چیزوں کی ادائیگی کرتے تو راستہ چھوڑ دینا ہے، اور اگر ان تینوں میں کوتاہی کرتے ہیں تو پھر ایسے لوگوں کے راستوں کو روکا جائے گا۔ کیا مطلب ہے؟ ایسے لوگوں کو اسلام کے خاطر سمجھایا جائے گا، اگر مسلمان نماز نہیں پڑھتا ہے، زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کرتا، تو اسے سمجھایا جائے گا، اسے بتایا جائے گا کہ یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کا واجبی حکم ہے، اسے چھوڑنا جائز و درست نہیں ہے۔ جو شخص اس طرح کی کوتاہی کرتے ہیں، وہ پھر کنٹینیو کرنے کی وجہ سے کفر و شرک تک پہنچ جاتے ہیں، لہذا ان کو سمجھانا ضروری ہے کہ نماز کی پابندی کریں
اور زکوٰۃ بھی دیا کریں۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے مساجد کی آباد کاری کے تعلق سے ذکر فرمایا۔ مشرکین مکہ مساجد کو آباد کرتے تھے، اب کون سی مسجد؟ مسجد حرام کو، وہ مسجد حرام کو آباد کرتے تھے۔ اس کے دو معنی ہیں آباد کرنے، ایک تو یہ کہ بنانا، یہ بھی آباد کاری میں آتا ہے، اور دوسرا معنی کہ نمازوں کے ذریعے آباد کرنا، یہ دونوں معنی اس کے اندر داخل ہیں۔ مشرکین خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے اور اس کو آباد کرتے تھے، صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے، اللہ کا گھر سمجھ کر کے اس کی عزت کرتے تھے۔ مشرکین یہ بڑا کام ضرور کرتے تھے، لیکن شرک کی وجہ سے ان کا یہ عمل قابل قبول نہیں ہے، اللہ کو محبوب اور پسندیدہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف بیان کی جو مطلق طور پر روئے زمین پر جتنے اللہ کے گھر ہیں، جتنی اللہ کی مسجدیں ہیں، ان کو آباد کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں کہا ان کی چند خوبیاں ہیں، انما یعمر مساجد اللہ، اللہ کی مسجدوں کو آباد وہی لوگ کرتے ہیں، من آمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ، نماز قائم کرتے ہیں، زکاة دیتے ہیں اور صرف اللہ سے ڈرتے ہیں۔ یہی پانچ قسم کے لوگ اللہ کی مسجدوں کو آباد کرتے ہیں۔ اگر دنیا کے اندر کوئی مسلمان ہے اور وہ مسجد کو آباد کر رہا ہے تو دیکھنا ضروری ہے کہ ان کے اندر یہ پانچ خوبیاں ہیں، اور یہ پانچ خوبیاں جس بندے کے اندر ہوتی ہیں وہ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، اور جن کے اندر یہ خوبیاں نہیں ہوتی وہ مسجدوں کو آباد نہیں کرتے، مسجدوں کو خراب کرتے ہیں۔ مسجدوں کو خراب کرنے کے کئی طریقے اور کئی راستے ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ مسجدوں کو گرا دینا، نمبر دو مسجدوں کو خراب کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ مسجدوں کے اندر جو مصلی آتے ہیں انہیں ڈسٹرب کرنا، ان کو پریشان کرنا، کوئی بھی راستہ اختیار کیا جائے کسی بھی طریقے سے، اور ایسا کرنے والا روئے زمین کا سب سے بڑا ظالم ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَضْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو روکے اور مساجد کو خراب کرے۔ اور مساجد کو خراب کرنے کا مطلب اللہ کے گھر سے لوگوں کو روکے اور مساجد میں مصلیوں کو تکلیفیں دے، سب سے بڑا ظالم ہے، اور سب سے بڑی سزا اس شخص کو ملنے والی ہے جو مسجدوں میں آنے سے لوگوں کو روکتا ہے اور مسجدوں میں آنے والے مصلیوں کو ڈسٹرب کرتا ہے، سب سے بڑی سزا ہے ایسے لوگوں کی قیامت کے دن۔ اس لیے اللہ کے گھر کو آباد کرنے کی فکر کریں، اللہ کے گھر کو خراب کرنے کی فکر مت کریں۔ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، اللہ نے کہا یہ خوبیوں والے اللہ کی مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، یہی لوگ مہتدین ہیں، ہدایت یافتہ ہیں۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں اور نصرانیوں کا ایک عقیدہ ذکر کیا۔ یہودی عیسائی دونوں لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کیسے شریک کرتے تھے، کیسے شرک کرتے تھے، اس کی دو وجہ اللہ نے بتائی۔ ایک تو یہ یہودی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے، ایسے اللہ کے ساتھ شرک کرتے۔ نمبر دو عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی اللہ کا بیٹا کہتے تھے، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى عیسی ابن مریم اللہ، عیسیٰ علیہ السلام مسیح ابن اللہ، عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی اللہ کا بیٹا کہتے اور عزیر علیہ السلام کو یہودی اللہ کا بیٹا کہتا، اس طرح سے وہ لوگ شرک کرتے تھے۔ اور دوسرا طریقہ اللہ نے دوسری آیت میں بتایا کہ یہ لوگ کیسے شرک کرتے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، ان کے جو علماء ہوتے تھے، ان کے عباد ہوتے تھے، ان کے قسیسین ہوتے تھے، علماء اور زہاد ہوتے، ان کے رہبانیین ہوتے تھے، ان کو وہ لوگ رب بنا لیتے تھے۔ کیسے بناتے؟ عدی ابن حاتم صحابی رسول کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت کریمہ پیش کی تو انہوں نے کہا کہ ہم تو کسی کو رب نہیں بناتے تھے، کہا کہ تمہارا معاملہ ایسا نہیں ہوتا تھا کہ تمہارا عالم کسی چیز کو حلال کہتا تم اس کو حلال سمجھ لیتے، تمہارا عالم کسی چیز کو حرام کہتا اس کو تم حرام سمجھ لیتے، جبکہ اس چیز کو اللہ نے حلال کی ہوتی تھی اور جبکہ اللہ نے اس چیز کو حرام قرار دیا ہوتا تھا۔
تو اللہ کی حرام کردہ چیز کو تمہارا عالم حلال کر دیتا اور اللہ کی حلال کردہ چیز کو تمہارا عالم حرام قرار دیتا۔ تو ایسا نہیں ہوتا تھا، ہاں کہتے تھے کہ ہاں ایسا ہوتا تھا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہی تو رب بنانا ہوا، یہی تو اللہ کے ساتھ تم شرک کرتے تھے لوگوں کو۔ یعنی معلوم یہ ہوا کہ اپنے عالموں کو اور اپنے علماء کو اور ان کی کہی ہوئی باتوں پر، ان باتوں پر عمل کرنا جس کو وہ حلال اور حرام قرار دیتے ہیں، گویا کہ ہم اپنے علماء کی عبادت کرتے ہیں اور علماء کی پوجا کرتے ہیں اور ان کو رب بنا لیتے ہیں، ایسے کہ یہود و نصارا نے اپنے علماء کو رب بنا لیا تھا۔ تو گویا یہ دو طریقے یہود و نصارا کے یہاں شرک کرنے کے تھے، ایک تو یہ کہ وہ لوگ اپنے انبیاء کو، نبیوں کو اللہ کا مقام دیتے، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اپنے علماء کو وہ لوگ رب بنا لیتے۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے منافقوں کا خاص طور پر ذکر فرمایا، منافقین کے بارے میں اللہ تعالی نے کہا کہ منافقین ایسے ہیں، یہ لوگوں کو برائی کا حکم دیتے ہیں اور بھلائی سے لوگوں کو روکتے ہیں۔ المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکتے ہیں، اپنے آپ کو بھی اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے یہ لوگ اپنے آپ کو روکتے ہیں۔ تو کئی خرابیاں منافقوں کے اللہ تعالیٰ نے اور ان کی صفات کو ذکر کیا۔ یہ لوگ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا فریضہ انجام نہیں دیتے، برائی کا لوگوں کو حکم دیتے ہیں، بھلائی اور نیکی سے لوگوں کو روکتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکتے ہیں۔ اس کی ایک مثال ہے، بعض وہ صحابہ جو بیچارے غریب تھے اور جب جنگ کے لیے اعلان کیا جاتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے کہ اپنا اپنا مال جمع کرو، جنگ کے لیے جانا، تو جو مالدار صحابہ ہوا کرتے تھے وہ اپنا مال جمع کر دیتے، غریب جو صحابہ ہوا کرتے بیچارے وہ ایک دن پوری مزدوری کرتے کسی یہودیوں کے ہاں، کسی اور بڑے انسان کے ہاں، مالدار کے ہاں، جو مزدوری انہیں شام کو ملتی تھی وہ لا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیتے اور کہتے اللہ کے نبی جنگ میں ہمارا بھی یہ حصہ ہے۔ چنانچہ وہ لوگ اس کے ذریعے جنگ کرتے اور جنگ میں حصہ لیتے، تو منافقین ان کا مذاق اڑاتے، منافقین کہتے ارے ان کے ایک یا آدھا مد یا دو چار کھجور کے ٹکڑوں سے جنگ جیت جائے گی، یہ لوگ جنگ جیت سکتے ہیں، جنگ جیت جائیں گے، تو ایسے غریب مسلمانوں کا مذاق اڑاتے۔ اور جو مالدار ہوتے مسلمان وہ خوب اللہ کے راستے میں خرچ کرتے، ان کا منافقین مذاق اس طرح اڑاتے، کہتے یہ لوگ دیکھو اتنا سارا مال خرچ کرتے، ریاکاری کرتے، دکھاوا کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یہ منافقین لوگوں کو بھلائی سے روکتے ہیں اور برائی کا لوگوں کو حکم دیتے، خود تو خرچ نہیں کرتے، جو لوگ خرچ کرتے ان کو بھی روکتے ہیں، خود اپنا ہاتھ بھی یہ لوگ روکتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہمیشہ جہنم ہے۔ منافقوں کی اللہ تعالیٰ نے چند صفات ذکر کی، ان کے اپوزٹ میں مومنین کی صفت اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا۔ اللہ نے کہا المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مومن کا دوست ہے، مومنہ مومنہ کی دوست ہے، یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یہ مومنین کی صفات ہے، یہ مومن ایک دوسروں کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، یعنی منافقین کی پوری اپوزٹ صفات ہیں مومنین میں، نماز قائم کرتے ہیں، زکاة دیتے ہیں اور اللہ رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ اللہ کے ایسے بندوں پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ ایسے مومنین کو جنت میں داخل کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے مومنین کی صفات یہاں پر ذکر فرما کر ان کی حوصلہ افزائی کی اور ان کی خوبیاں بیان کی، اور بتانے کا مقصود یہ ہے کہ جو مومنین کی صفات ہیں ہم مسلمانوں کو، ہم مومنین کو ان مومنوں کی صفات اپنانا چاہیے، بھلائی کا لوگوں کو حکم دینا چاہیے، برائی سے لوگوں کو روکنا چاہیے،
نماز قائم کرنا چاہیے، زکوٰۃ دینا چاہیے، اللہ رسول کی اطاعت کرنی چاہیے۔ اور منافقین کی صفات کا تذکرہ کر کے بتایا گیا کہ برائی سے روکنا یہ مومنین کی صفت ہے، اور برائی کی دعوت دینا یہ منافقین کی صفت ہے۔ تو منافقین کی صفات سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین ہی کے تعلق سے ایک حکم ذکر فرمایا، وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کر دیا گیا تھا کہ آپ کسی بھی منافق کے بارے میں دعا نہیں کر سکتے، کوئی بھی منافق، اس کے تعلق سے آپ دعا نہیں کر سکتے، استغفار نہیں کر سکتے اگر مر جاتا ہے تو۔ آپ سے کہا گیا کہ دیکھو منافقین کے تعلق سے اگر آپ نے 70 مرتبہ دعا کی تو بھی آپ کی دعا قبول نہیں کی جائے۔ استغفر لہم او لا تستغفر لہم، ان تستغفر لہم 70 مرتن فلن یغفر اللہ لہم۔ اللہ نے کہا اگر آپ 70 مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ مرتبہ اگر منافقین کے لیے دعائے مغفرت کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا۔ ان کو کہا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی ہر دعا قبول کی جاتی۔ آپ آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے، ہاتھ اٹھاتے، ابھی ہاتھ نیچے نہ ہوتا کہ آپ کی دعائیں قبول ہو جاتی۔ نبی کا مقام یہ ہے، آپ کی دعائیں ہمیشہ قبول ہوتی۔ لیکن منافقین کے تعلق سے کہہ دیا گیا اگر آپ نے ان کے بارے میں 1-2 مرتبہ نہیں، 70 یا اس سے زیادہ مرتبہ بھی اگر آپ نے دعا کی، اللہ آپ کی دعا کو قبول نہیں کرے گا۔ منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی جب مر گیا، وہ مرا تو ان کے بیٹے، ان کا نام بھی عبداللہ تھا، وہ مسلمان ہو چکے تھے، صحابی رسول، دوڑے ہوئے اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی میرا باپ منافق تھا، آپ کا دشمن تھا، مسلمانوں کا دشمن تھا، اسلام کا دشمن تھا، مر گیا ہے، میں چاہتا ہوں آپ اپنی قمیص دے دیجئے، جب تک آپ کی قمیص اس کے اوپر رہے گی قبر کے اندر، عذاب میں تخفیف ہوگی، ہلکا پن ہوگا میرے باپ کو۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ جب مکمل تدفین کا ارادہ ہو جائے اور غسل دے دیا جائے تو آپ اس کی جنازے کی نماز بھی پڑھا دیجئے گا، تاکہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کر کے میرے باپ کو معاف کر دیں۔ عبداللہ صحابی ہے، اپنے باپ کے لیے یہ گزارش کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ آپ نے اپنی قمیص مبارک اتار کر کے دے دی، اور عبداللہ جو صحابی رسول تھے، انہوں نے اپنے باپ عبداللہ ابن ابی کو اس قمیص میں کفنا دیا، کفن دے دیا۔ اس کے بعد جب نماز کا وقت آیا تو پھر یہی عبداللہ دوڑ کر کے آئے اور اللہ کے نبی سے کہتے ہیں اللہ کے نبی جنازہ تیار ہے، تمام لوگ تیار ہیں، آئیے اور ہمیں نماز پڑھا دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، اور پیچھے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دامن پکڑ کر کہا اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے آپ کو منع فرمایا، وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ۔ اللہ کے نبی آپ کو منع کیا گیا ہے کہ آپ منافقین اور مشرکین کے بارے میں استغفار مت کیجیے۔ آپ کو کہا گیا کہ 70 مرتبہ اگر آپ دعا کریں گے آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ پیارے نبی نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر دیکھو یہ مرنے والا تھا، مر گیا، اس نے دنیا میں جتنی دشمنی کرنی تھی کر لی، اب اس کا خاتمہ ہو گیا، اگر اللہ تعالیٰ میرے 71 مرتبہ دعا کرنے کی وجہ سے اس کی بخشش کر دیتا ہے تو میرے لیے کچھ بھی نقصان نہیں۔ اللہ اکبر، دنیا کا نبی، زندگی میں بھی رحم دل اور مرنے کے بعد بھی اتنا رحم۔ اللہ اکبر، اپنے دشمن کو، اس نے کہا تھا کہ عزت والا ذلت والے کو مدینہ سے نکال باہر کرے گا، عزت والا اپنے آپ کو کہتا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلت والا کہتا تھا، وہ کہتا ہے کہ میں عزت والا ہوں اور ہم عزت والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلت والوں کو نکال کر باہر کریں گے، لیکن نبی نے کبھی اس سے بدلہ نہیں لیا۔ مر گیا تو اللہ کے نبی اس کی قبر پر کھڑے ہو کر کے نماز پڑھانے کے لیے تیار ہو گئے، اور مفسرین کہتے ہیں نماز بھی پڑھائی۔ اللہ نے اس کے بعد یہ آیت کریمہ نازل کر کے
ہمیشہ کے لیے منع کر دیا. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ. آج کے بعد سے آپ نہ تو کسی منافق کی نماز پڑھائیں گے اور نہ ہی کسی مشرک کی. ایک مسئلہ معلوم ہوا کہ مشرک کی تو نماز پڑھنا جائز ہے ہی نہیں, کافر کی تو ہے ہی نہیں, اب منافق کی. اس مسئلے سے معلوم ہوا, اس کے بارے میں واضح اور قطعیت سے پتہ چل جائے کہ یہ منافق تھا, اسلام دشمن تھا, مسلمان تھا, لیکن مسلمان ہونے کی حیثیت سے وہ منافق تھا. تھانا بھی ایک جو مرتد ہو گیا جلدی, مسلمانوں میں سے ہی تھا ایک جو مرتد ہو گیا, اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا پھر مرتد ہو گیا. اسی طرح سے جو گالی دینے والے, نبی کی شان میں غصاقی کرنے والے, سلمان رشدی ہے, تسلیمہ نسرین ہے, اور حسنی اور ندوی, اور یہ ہے جو نبی کو اور صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں, ایسے منافقوں کی نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی. اور اس قسم کے جتنے بھی منافق ہوں گے ان لوگوں کی جنازے کی نماز پڑھنا سختی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا. تو یہ چند باتیں دسویں پارے میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے, قرآن مجید کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے, جب خاتمہ ہو ایمان پر ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.